غصے کا سلوشن یا حمیدو 602 دفعہ صبح اٹھ کے روزانہ. کوئی جس کو غصہ زیادہ آ رہا ہے ایک دن پڑھ لو, پھر لازمی نہیں ہے کہ 36 دن 30 دن. غصہ ٹھنڈا تو ٹھیک ہے, اگر دوسرے دن دوبارہ آ رہا ہے تو 602 دفعہ یا حمیدو 602 دفعہ. یہ غصے کا سلوشن فار ایوری ون.